बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, प्रोग्राम आगाज रमजान स्पेशल के साथ एक बार फिर हाजिर। मैं हूं आपका मेजबान अनीक अहमद। ख़वातीन व हज़रात, जैसा कि आप जानते हैं कि माह रमजान में हम हज़्ब साल मा सबक इस साल भी आपकी खिदमत में वो प्रोग्राम पेश कर रहे हैं जिसे हम आगाज रमजान स्पेशल कहते हैं। इस प्रोग्राम में पूरे मुल्क से मुमताज उलमा, दानिश्वर और मुफक्किर तशरीफ लाते हैं और उनसे हम बहुत सारी बातें, बहुत सारे नुक्ते सीखते हैं। ख़वातीन व हज़रात, तवातुर के साथ लोग आते हैं। हमारे साथ इस बार जो शख्सियत तशरीफ फरमा है वो किसी तारुफ और किसी तारुफ की मोहताज नहीं। ख़वातीन व हज़रात, MBBS डॉक्टर, किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज लाहौर से आप फारिग तहसील हुए, कुछ अर्सा प्रैक्टिस की, उसके बाद आपने अपनी पूरी जिंदगी को तबलीग दीन के लिए वक्फ कर दिया। कुरान करीम के खादिम हैं। पूरा पाकिस्तान देखा और सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं बल्कि दुनिया के मुतादिद ममालिक का सफर किया। ख़वातीन हज़रात, सफर वसीला ज़फ़र जो आदमी का विजन बढ़ाता है। दर्जनों बार मगरिब को अपनी आंखों से देखा, गुफ्तगू की, मुकालमा किया और मगरिब को वो पैगाम पहुंचाया जिसकी तलाश में मगरिब है। ख़वातीन हज़रात, लातादाद किताबों के मुसन्निफ, मुमताज आलिम दीन, मुमताज मुफक्किर, मोहतरम डॉक्टर असरार अहमद साहब। ख़वातीन हज़रात, डॉक्टर असरार अहमद साहब से गुफ्तगू आप भी कर सकते हैं बराह रास्त बजरिए टेलीफोन। हमारे फोन नंबर है 5221-730 और 0900-279999। बस गुजारिश ये है कि अगर आपका सवाल गुफ्तगू से मरबूत हो तो सुभान अल्लाह। ख़वातीन व हज़रात, आज पाकिस्तान में 26वां रोजा है, यानी आज आने वाली शब 27वीं शब है जिसे शब कद्र कहा जाता है। आज का मौजू शब कद्र। डॉक्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्रिन सलाम हिया हत्ता मतलइल फ़ज्र। शब क़द्र क्या है, इसके मफ़ाहीम क्या है? नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हामीम वल किताबिल मुबीन। इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारकतिन इन्ना कुन्ना मुनज़िरीन फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम अम्रन मिन इंदिना इन्ना कुन्ना मुरसिलीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। कुरान हकीम में अहम बातें कम से कम 2 मरतबा जरूर आती हैं। चुनांचे लैलतुल क़द्र की जो अहमियत है उसके पेश नज़र मैंने जो सूरतुल क़द्र है उसकी तिलावत तो आपने कर दी थी, लेकिन दूसरा मकाम जहां पर इसका जिक्र है सूरह दुखान की इब्तिदाई आयात, उनकी मैंने तिलावत की है ताकि ये बात वाज़ेह हो जाए कि इसका जिक्र सिर्फ एक जगह नहीं बल्कि कुरान हकीम में 2 जगह हो रहा है। क़द्र के मानी है क़द्र व कीमत, जो हम उर्दू में भी बोलते हैं। गोया कि ये रात निहायत कीमती है। अलबत्ता ये कि इसको कीमती बनाने वाली शय कौन सी है? सूरतुल क़द्र में उसका जिक्र है ये इस एतबार से कि इस रात में कुरान मजीद नाजिल किया गया। अब इसका मफहूम क्या है? असल में कुरान मजीद के नुज़ूल के 2 मराहिल हैं। एक मरहला है लौह महफूज या किताब मकनून, वहां से इसका कुल के कुल कुरान का उतर जाना समाए दुनिया तक। और दूसरा मरहला है उस समाए दुनिया से हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम इसको थोड़ा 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 करके लाते रहे 23 बरस, और उसका नुज़ूल हुआ है क़ल्ब मोहम्मदी पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 23 बरस में। ये पहला जो मरहला है इसके लिए कुरान में लफ्ज आता इंजाल और दूसरे के लिए आता है तंजील। इनमें यही फर्क है। जैसे इलाम किसी को कुछ बता देना और तालीम किसी को कुछ सिखाना। तालीम होती है तदरीजन, थोड़ा थोड़ा करके।
تو یہ جو انزال ہوا ہے قرآن مجید کا لوح محفوظ سے سمائے دنیا تک، یہ لیلۃ القدر میں ہوا، اور لیلۃ القدر ماہ رمضان مبارک میں تھی۔ اسی لیے سورہ بقرہ میں فرمایا گیا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان۔ اس اعتبار سے لیلۃ القدر کی جو ہے وہ قدر و قیمت معین ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا کلام، اب نوٹ کیجئے، اصل میں کلام متکلم کی صفت ہوتی ہے۔ یہ اللہ کا کتنا بڑا فضل ہے نوع انسانی پر کہ اس نے اپنی ایک صفت کو زمین پر اتارا ہے انسانوں کے لیے۔ یہ صفت ہے اللہ تعالیٰ کی، اور یہ در حقیقت اس قرآن مجید کے اندر وہی تاثیر موجود ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کی تجلی میں ہے۔ چنانچہ سورۃ الحشر میں فرمایا گیا ہے لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل لرأیتہ خاشعا متصدعا من خشیۃ اللہ۔ اگر ہم نے اس قرآن کو کسی پہاڑ پر نازل کر دیا ہوتا تو دیکھتے کہ وہ دب جاتا، پھٹ جاتا، ریزہ ریزہ ہو جاتا اللہ کی خشیت سے۔ اب یہی معاملہ جو ہے واقعہ کے طور پر پیش آیا حضرت موسیٰ کے ساتھ، جس کا ذکر ہے سورہ اعراف میں کہ حضرت موسیٰ کو جب کئی مرتبہ اللہ تعالیٰ سے ہم کلامی کا شرف حاصل ہو گیا تو ایک شوق جو ہے، آتش شوق بھڑک اٹھی، رب ارنی انظر الیک، پروردگار کلام سے تو مجھے مشرف فرمایا ہے تو مجھے دیدار بھی عطا فرما دے، میں چاہتا ہوں میں تجھے دیکھوں۔ فرمایا لن ترانی، تم مجھے دیکھ نہیں سکو گے، ولکن انظر الی الجبل، ذرا اس سامنے کے پہاڑ پر نگاہ جماؤ، فإن استقر مکانہ فسوف ترانی، میں اپنی ایک تجلی اس پر ڈالوں گا، اگر یہ برداشت کر جائے اور کھڑا رہ جائے اپنی جگہ پر تو سمجھنا کہ تم بھی مجھے دیکھ سکو گے۔ فلما تجلی ربہ للجبل جعلہ دکا وخر موسیٰ صعقا، جب اللہ نے اپنی تجلی ڈالی ہے اس پہاڑ کے اوپر تو موسیٰ، وہ پہاڑ دب گیا، پھٹ گیا، ریزہ ریزہ ہو گیا، اور موسیٰ بے ہوش ہو کر گر گئے۔ حالانکہ یہ تجلی براہ راست موسیٰ پر نہیں تھی علیہ الصلوۃ والسلام، بالواسطہ مشاہدہ ہے اس تجلی کا، وہ تجلی ذات تھی، اور قرآن مجید اسی ذات کی صفت ہے اور صفت کی تجلی ہو رہی ہے، اور دونوں میں تاثیر ایک ہی ہے۔ چنانچہ علامہ اقبال جو کہتے ہیں کہ میں صاف کہہ دوں، صاف گویم آنچ در دل مزمرست، این کتابیں نیست چیزیں دیگر است، مثل حق پنہاؤں ہم پیداستوں، زندہ و پائندہ و گویاستوں۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کی ذات کی طرح ہے، جیسے اللہ تعالیٰ کی ذات الظاہر بھی ہے، الباطن بھی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ذات الحی ہے، القیوم ہے۔ مثل حق پنہا و ہم پیداستوں، زندہ و پائندہ و گویاستوں۔ تو اس رات کی اصل قدر و قیمت تو یہ ہے، لیکن اس کے ساتھ اس کو یوں سمجھ لیجئے کہ یہی رات جو ہے وہ گویا کہ بجٹ سیشن ہے اللہ تعالیٰ کا اس کائنات کے لیے، ایک سال کے لیے جو آنے والے امور ہیں ان کا فیصلہ ہوتا ہے خیر کی بنیاد پر۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کا تو ہر فیصلہ خیر ہی کی بنیاد پر ہوتا ہے، اس رات کے حوالے سے چاہے ہمیں جو ہے فیصلے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کے جو بھی کچھ ہونا ہے، اور اللہ کا ہر فیصلہ خیر پر مبنی ہے، چاہے بظاہر ہمیں اپنی ذاتی اعتبار سے کوئی شے جو ہے اچھی نہ لگے، لیکن اس میں بھی کوئی نہ کوئی خیر پنہا ہوتا ہے، خواہ کوئی فرد برباد ہو رہا ہو، کوئی معاشرہ برباد ہو رہا ہو، یا قومیں برباد ہو رہی ہوں، اس کے اندر سے خیر نکلتا ہے۔ بہرحال اس کا ذکر جو ہے وہ سورہ دخان کی آیات میں ہے، انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ، وہاں کہا گیا لیلۃ القدر، قدر والی رات، قدر و قیمت والی رات، قیمتی رات، یہاں لیلۃ مبارکہ کہا گیا، مبارک رات، اور اس مبارک رات کو اللہ تعالیٰ نے قرآن نازل فرمایا ہے۔ اس کے علاوہ کیا ہوتا ہے؟ فیہا یفرق کل امر حکیم، اس رات میں تمام جو محکم معاملات ہیں، پختہ فیصلے ہیں، وہ کر دیے جاتے ہیں، اور یفرقوں کا مطلب ہے ایشو کر دیے جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے جانب سے فرشتوں کے حوالے کر دیے جاتے ہیں۔ اسی لیے سورۃ القدر میں فرمایا ہے تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر، جو تمام معاملات اور فیصلے لے کر ڈاکٹر صاحب یہی بات کہ امر، اس کے بعد سلام پہ ہی بات کریں گے۔ ابھی اس وقت ہمیں جانا ایک بریک کی جانب، آتے ہیں چھوٹے سے بریک کے بعد۔